अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। गुज़िश्ता लेक्चर में हमने ड्रामे के आगाज़ व इर्तिक़ा पर मुफस्सल रोशनी डाली थी। उर्दू अदब की दूसरी एक अहम नसरी सिन्फ़ जिसको बहुत ज़्यादा अरूज मिला, बहुत ज़्यादा तरक्की मिली, उसकी शुरुआत आज हम करेंगे। वो सिन्फ़ थी नावल। आज के लेक्चर में हम मुख्तसरन नावल की तारीफ़ और उसके अज़्ज़ाए तरकीबी पर रोशनी डालेंगे और आइंदा आने वाले लेक्चर में फिर हम नावल का आगाज़ व इर्तिक़ा पर रोशनी डालेंगे। तो अगर हम नावल की तारीफ़ करना चाहें तो मुख्तसर लफ्ज़ों में यूँ कह सकते हैं कि नावल वो नसरी क़िस्सा है जिसमें हमारी ज़िंदगी की तस्वीर हूबहू पेश की गई हो। ज़िंदगी की तस्वीर हमारे हूबहू पेश करना, वो नसरी क़िस्सा है। अगर और उसकी वजाहत करते चले जाएं तो विलादत से मौत तक इंसान को जो मामलात पेश आते हैं, यानी कि पैदा होने से लेके मरने तक जो मामलात पेश आते हैं इंसान के साथ, जिस तरह वो हालात से नबरत आज़मा होता है, यानी कि मुकाबला किस तरह से करता है अपने मसाइल का या परेशानियों का, जिस तरह वो हालात को या हालात इसे तब्दील करते हैं, वो सब नावल का मौजूद है। वो हालात को इंसान किस तरह से तब्दील करता है या हालात उसे किस तरह से तब्दील करते हैं, इन तमाम मौज़ूआत का जिक्र नावल में देखने को मिलता है। अगर हम इसका तज्ज़िया करेंगे यानी इसका निचोड़ निकालेंगे तो ये बात सामने आती है कि नावल एक ऐसा आईने खाना है, आईने खाना है। आईने खाना यानी कि ज़िंदगी का आईना, जिसमें ज़िंदगी के सारे रूप देखे जा सकते हैं। ज़िंदगी के सारे रूप नावल में हम देख सकते हैं। थोड़ा सा और हम इसकी वजाहत करने के लिए जाएं तो नावल जो लफ्ज़ है वो अतालवी ज़ुबान के लफ्ज़ नाविला से निकला हुआ है और नाविला के माने जो हैं नए के। तो इससे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इंसान पुराने अंदाज के फ़र्ज़ी क़िस्सों से उबता गया था और वो चाहता था कि कोई नया क़िस्सा हकीकी ज़िंदगी का जिसमें अक्स दिखाई दे, तो उसे उसने नया के नाम से याद किया और वही नावल कहलाया। चलिए, कुछ फ़नकार, कुछ नक़ाद, कुछ नाक़दीन ने जो मुख्तलिफ़ रायें अपने नावल के बारे में पेश की हैं उसका मुताला करते हैं ताकि हमें नावल की तारीफ़ या नावल असल फ़नी लवाज़िम समझने में आसानी हो। रॉबिन्सन क्रूसो के खालिक डेनियल डेफो, जिनके सर नावल निगारी का इजाद का सहरा है, रॉबिन्सन क्रूसो के जो खालिक हैं यानी कि इस किताब के जो लिखने वाले हैं डेनियल डेफो, और इन्हीं को क्या कहा जाता है, नावल निगारी का मुज्जिद भी कहा जाता है। तो उनके सर इसका इजाद का सहरा है। उन्होंने इस सिन्फ़ से हकीकत निगारी और दर्स अखलाक का मुतालबा किया। तो डेनियल डेफो के मुताबिक क्या है, हकीकत निगारी और दर्स अखलाक का मुतालबा उन्होंने नावल से किया है। फील्डिंग एक नक़द गुज़रा है, उसका कहना है कि नावल को लुत्फ़ अंदोज़ी और वक्त गुजारी का ज़रिया ख़याल करना है। फिर स्टीवनसन, इसके मुताबिक ज़िंदगी के किसी ख़ास पहलू या नुक़्ते नज़र की वजाहत को नावल का मकसद करार दिया जाता है। स्टीवनसन ज़िंदगी का किसी ख़ास पहलू के, ज़िंदगी का कोई ख़ास पहलू है, उसके नुक़्ते नज़र की वजाहत नावल कहलाता है। फिर इंग्लिस्तान की एक मुसन्निफ़ा हैं क्लारा ह्यूज़, उन्होंने एक जामे तारीफ़
ناول کی ہے ان کا کہنا ہے ناول اس زمانے کی زندگی اور معاشرت کی سچی تصویر ہے. ناول کیا ہے؟ اس زمانے کی زندگی اور معاشرت کی سچی تصویر ہے جس زمانے میں وہ لکھا جائے. یعنی کہ جس زمانے میں وہ لکھا جاتا ہے اس زمانے کی یا اس معاشرے کی سچی تصویر ناول کہلاتی ہے. پھر اس کے بعد ایچ جی ویلز کی رائے میں اچھے ناول کی پہچان حقیقی زندگی کی پیشکش ہے. یہ سب مغربی نقاد ہیں. ان کا کہنا ہے ایچ جی ویلز کا اچھے ناول کی پہچان کیا ہے؟ حقیقی زندگی کی پیشکش ہے. اس کے بعد سر والٹر ریلے ان کے مطابق روزمرہ کی زندگی کو ناول کا موضوع بتاتے ہیں وہ اور حقیقت نگاری کو ضروری قرار دیتے ہیں. تو سر والٹر کے مطابق روزمرہ زندگی اور حقیقی زندگی حقیقت نگاری یہ دونوں کو انہوں نے ضروری قرار دیا. پھر اس کے بعد پروفیسر بیکر ہیں. انہوں نے ناول کے لیے 4 شرطوں کو ضروری قرار دیا ہے. اب 4 کون سی شرائط ہیں؟ پروفیسر بیکر کے مطابق قصہ ہونا چاہیے، نثر میں ہونا چاہیے، زندگی کی تصویر ہو اور مربوط. زندگی کی تصویر بھی ہونی چاہیے اور مربوط بھی ہے کہ سلسلے وار بھی ہونا چاہیے، جڑا ہوا ہونا چاہیے. اب یہاں یہ مغربی نقادوں کی تعریف ہے. چلیے ہم ہمارے مشرق کی طرف چلتے ہیں جس میں مولوی نذیر احمد نے ناول کے بارے میں کم لفظوں میں بڑی اہم بات کہی ہے. جس روز سے آدمی پیدا ہوتا ہے اس وقت سے مرنے تک اس کو جو باتیں پیش آتی ہیں، جس طرح اس کی حالت بدلا کرتی ہے، اس کا بیان ہی ناول ہے. تو انہوں نے کیا کہا ہے؟ جس طرح سے جس روز آدمی پیدا ہوتا ہے اور اس وقت سے مرنے تک اس کو جو باتیں پیش آتی ہیں اور حالات کی وجہ سے جس طرح سے اس کی طبیعت میں بدلاؤ آتا ہے یا تبدیلیاں آتی ہیں، اس کا بیان کرنا ناول کہلاتا ہے. ایسا ایک خیال نذیر احمد نے، ڈپٹی نذیر احمد نے یا مولوی نذیر احمد نے پیش کیا. تو ان تمام باتوں سے ناول تعریف سمجھنے میں ہمیں آسانی ہوئی. ان تمام خیالات سے یا اقوال سے ہم پر یہ بات واضح ہو گئی کہ حقیقت نگاری کو ضروری قرار دیا گیا ہے ناول نگاری میں. دوسری اہم بات جو اس میں پیش کی گئی ہے، زیادہ تر لوگوں نے یہ بات بتائی ہے کہ زندگی کے عکاس یا ترجمان اس کو بتایا گیا ہے. پھر اس کے بعد یہ کہا گیا ہے کہ حقیقت کے ساتھ ساتھ جو کچھ بھی کسی کی زندگی کے مختلف پہلو، مختلف مسائل، ان سب کو اجاگر کرنا ناول کہلاتا ہے. اب آگے بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ناول کے اجزائے ترکیبی کیا ہے. اجزائے ترکیبی اگر ہم سمجھ لیں گے یا اجزائے ترکیبی ہمیں معلوم ہو جائے گا تو آسانی یہ ہوگی کہ ہم فرق کر سکیں گے کہ دوسری نثری اصناف میں اور ناول میں. تو ناول کی سب سے پہلی جز جس کو قرار دیا گیا ہے وہ ہے قصہ. اب اس میں قصہ وہ چیز ہے اس کے بغیر کوئی ناول وجود میں نہیں آ سکتی. اس میں کوئی واقعہ، کوئی حادثہ ایسا ہوتا ہے جو قلم اٹھانے پر فنکار کو مجبور کرتا ہے اور پھر پڑھنے والوں کو وہ قصہ سچا بھی دکھائی دیتا ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ فنکار کی بھی یہ ذمہ داری ہے کہ قارئین کی دلچسپی برقرار رکھنے کے لیے اس میں ڈرامائی ڈھنگ سے قصہ کو پیش کرے اور آگے کیا ہونے والا ہے یہ جاننے کے لیے قارئین بےتاب ہو جائیں. یعنی کہ کہانی پن جو ہے اس میں برقرار ہونا چاہیے. پھر دوسرا جو جز ہے وہ ہے پلاٹ. قصے کو ترتیب دینے کا نام پلاٹ کہلاتا ہے. جو قصے کو ترتیب دیا جاتا ہے اسے پلاٹ کہتے ہیں. جو واقعات پیش کیے جا رہے ہیں وہ ترتیب سے، جیسے موتی
लड़ी में परोए जाते हैं, इस ढंग से वाक़यात को पेश करना चाहिए। और उसमें तसलसल इस किस्म का होना चाहिए कि वो वाक़या जो है बिल्कुल फितरी लगे, उसमें बनावटी या मसनवीपन नहीं होना चाहिए। ऐसे बहुत सारे, मिसाल के तौर पर अगर हम देखते हैं तो बहुत सारे नावल हमारे उर्दू अदब में देखने को मिल जाते हैं जिसमें एक वाक़या दूसरे वाक़ये में पैवस्त होता दिखाई देता है या मरबूत और जुड़ा हुआ दिखाई देता है। ऐसे प्लॉट जो एक वाक़या दूसरे वाक़ये से मरबूत या जुड़ा हुआ हो जाता है और पैवस्त हो जाता है, उसे हम गठा हुआ प्लॉट कहते हैं। अगर प्लॉट ढीला ढाला रहेगा, गठा हुआ नहीं रहेगा, तो नावल निगार की वो खामी कहलाएगी। उमराव जान नदा बहुत ही मशहूर नावल है मिर्ज़ा आदिल रसवा का। उस नावल का मुताला करते हैं तो हम देखते हैं कि इस नावल में उन्होंने कसा हुआ और गठा हुआ प्लॉट इस्तेमाल किया है। जबकि फसाना आज़ाद अगर हम देखते हैं शरह का, तो हमको लगता है कि ये ढीला ढाला है, इसमें वो कसा हुआ या गठा हुआ ऐसा हमको महसूस नहीं होता। अब इसके बाद की जो तीसरा जुज़, या हम यूँ कहें कि नावल का तीसरा जो हिस्सा है वो है किरदार निगारी। किरदार निगारी सबसे अहम जुज़ माना जाता है नावल में भी। कुछ ऐसे किरदार होते हैं जिनके इर्द गिर्द पूरी कहानी घूमती है और जिनकी वजह से, या अगर किरदार जानदार नहीं होंगे तो क्या होगा, कहानी भी मज़ेदार नहीं होगी या दिलचस्पी से भरी हुई नहीं होगी। नावल में जो वाक़यात पेश किए जाएँ ज़रूरी नहीं है कि वो सिर्फ जानदार ही हों या इंसान ही हो, कुछ दूसरे जानदार भी हो सकते हैं। और हमने देखा है कि उर्दू अदब में ऐसे हैवानों से या जानदारों से भी काम लिया गया है। इसमें एक चीज़ जो ज़रूरी है वो ये है कि हकीकी, जितने हकीकी और असल ज़िंदगी के करीब किरदार होंगे, नावल उतना ही कामयाब होगा। इस तरह से हमको क्या करना है, नावल में या नावल निगार में जो किरदार पेश करने हैं वो जीते जागते ज़िंदगी के किरदार पेश करना चाहिए। किरदारों को ऐसे हम दो हिस्सों में तकसीम कर सकते हैं, एक पेचीदा, दूसरा सपाट। जिन किरदारों में इर्तिखा होता है, यानी जो किरदार हालात के साथ तब्दील हो जाते हैं, वो राउंड कहलाते हैं, यानी कि पेचीदा किरदार कहलाते हैं। हालात के मुताबिक वो अपने आप को तब्दील करते हैं तो वो पेचीदा या राउंड किरदार कहलाते हैं। अब यहाँ पे कुछ मिसालें हैं, जैसा मिर्ज़ा हादी रसवा का उमराव जान और सुल्तान मिर्ज़ा, प्रेमचंद का होरी और अमरकांत जैसे किरदार हैं। अब ये जीते जागते किरदार हैं और ये हमेशा के लिए उर्दू अदब में या अदब की दुनिया में अमर भी हो जाते हैं ऐसे किरदार। जो किरदार इर्तिखा से महरूम होते हैं वो पूरे नावल में एक जैसे ही होते हैं, उसमें किसी किस्म की तब्दीली वाक़ई नहीं होती, इसीलिए उन्हें सपाट या फ्लैट किरदार कहा जाता है। नज़ीर अहमद के मिर्ज़ा ज़ाहिर बेग और सरशार के फौजी इसकी मिसाल है। डिप्टी नज़ीर अहमद जो नावल लिखे हैं और सरशार ने जो फसाना आज़ाद लिखा है, उसमें जो फौजी किरदार है, ये कैसे किरदार हैं, सपाट और फ्लैट किरदार हैं। ये किरदार दिलचस्प हो सकते हैं मगर इंसानों के जैसे, मतलब सचमुच के इंसानों से मिलते जुलते नहीं हो सकते। उसकी वजह यह है कि इंसान में तो तब्दीली हमेशा आती ही रहती है, किसी न किसी तरह की तब्दीलियाँ आती ही रहती हैं। तो इस तरह सबसे अहम जुज़ किरदार निगारी है। उसके बाद है मुकालमा निगारी। नावल की कामयाबी के लिए मुकालमा निगारी भी बड़ी हद तक कारआमद साबित होती है।
آپس میں جو بات چیت کرداروں کی بتائی جاتی ہے وہ مکالمہ کہلاتی ہے، اور اسی کو ہم اگر ضروری باتوں کے ساتھ یا پھر غیر ضروری طویل مکالموں کے ساتھ پیش کرتے ہیں تو قارئین اس سے اٹھ جاتے ہیں۔ اگر صرف ضروری باتیں پیش کریں گے تو قارئین میں ایک دلچسپی، ایک تجسس قائم رہتا ہے۔ اور پھر یہ بھی دھیان میں رکھنا چاہیے ایک ناول نگار کو کہ مکالمہ جس کردار کی زبان سے ادا ہو رہا ہے اس کے حسب حال ہونا چاہیے، اس کے مطابق ہونا چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ بادشاہ کے، معاف کیجیے گا، ایسا نہ ہو کہ ایسے کردار مکالموں کے ذریعے ضائع ہو سکتے ہیں جن کے ذریعے، یا غلام کا اگر کردار ہے تو غلامانہ زبان ہونی چاہیے یا اس ڈھنگ کے الفاظ اس کے لیے استعمال ہونے چاہیے، اس کے برخلاف اس کو شاہانہ اگر ہم بات کرنے لگا رہے ہیں یا شاہانہ الفاظ اس کے زبان سے ادا کرنے لگا رہے ہیں تو یہ غلط ہوگا، یہ خامی کہلائے گی۔ ہم دیکھتے ہیں کہ نذیر احمد، سرشار، رسوا اور پریم چند یہ ایسے ناول نگار گزرے ہیں جنہوں نے زبان کے ساتھ نہایت ہی کامیاب مکالمے اپنے ناولوں میں پیش کیے ہیں۔ اس کے بعد منظر کشی ہے۔ اب منظر کشی سے ایک تاثر قارئین پر پیدا ہوتا ہے، دلکشی بھی ناول کی بڑھتی ہے۔ تو جتنا اچھا ڈھنگ کا منظر کشی ہم کو، جتنے اچھے ڈھنگ کی منظر کشی ہم کو ناول میں دیکھنے کو ملتی ہے اتنا زیادہ متاثر کرتا دکھائی دیتا ہے۔ اس کی ایک عمدہ مثال امراؤ جان آرا ہے۔ پھر نقطہ نظر ہے۔ قلمکار جو ہے یا فنکار جو ہے اس کے قلم سے نکلی ہوئی ایک سطر میں جاری و ساری اس کے جسم میں خون کی طرح تحریر دکھائی دیتی ہے، اور وہ ہر زاویہ نگاہ پر نظر رکھتا ہے اور ہر معاملے میں وہ اپنی ایک رائے پیش کرتا ہے یا اپنا ایک نقطہ نظر سب کے سامنے رکھتا ہے۔ اب یہ جو رائے پیش کی جاتی ہے یا نقطہ نظر وہ جو پیش کرتا ہے، خاص طور پر یا برملا اس کا اظہار وہ نہیں کرتا ہے بلکہ قارئ سے خود بخود کہلوانے کی کوشش کرتا ہے یا اس تک وہ بات پہنچانے کی کوشش کرتا ہے، اور جو بھی تخلیق ہوتی ہے اس کے پیچھے یہی مقصد ہوتا ہے کہ ایک نقطہ نظر ہر ایک کے پیچھے کار فرما ہوتا ہے۔ مولوی نذیر احمد نے مثال کے طور پر اگر ہم دیکھیں گے تو مولوی نذیر احمد نے ابن الوقت لکھا، انہوں نے اس میں یہ بتایا کہ بے سوچے سمجھے نخالی انسان کو ذلیل و خوار کر دیتی ہے۔ ویسے تو نذیر احمد کے سبھی ناول اصلاحی نقطہ نظر کے حامل ہیں، تو اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ ایک نقطہ نظر ضروری قرار دیا جاتا ہے ناول کے لیے۔ پھر زمان و مکان ہے، حالانکہ بعض لوگوں نے اسے ناول کے اجزاء میں شامل نہیں کیا ہے، لیکن یہ بات ضروری ہو جاتی ہے کہ ناول یہ قصہ کب اور کہاں ہوا، یعنی کہ زمان اور مکان یہ دونوں کی واقعیت ضروری ہو جاتی ہے۔ مثلا ہر جنگ ایک جیسی نہیں ہوتی، مثال کے طور پر ہم کہہ رہے ہیں تو ہر جنگ ایک جیسی نہیں ہوتی۔ مورکہ کربلا کا دکھانا مقصود ہے تو اس کی نیت اور ہوگی، جنگ پلاسی کا نقشہ کھینچ رہے ہیں تو اس کا انداز ہوگا۔ تو یہ جو فرق ہے زمان و مکان کا، یہ فرق ہم کو دھیان میں رکھنا چاہیے، ناول نگار کو دھیان رکھنا چاہیے۔ پھر ناول کی زبان ہے، اس کو بھی اس کے جز میں شامل نہیں کیا جاتا، لیکن اگر اس کو نظر انداز بھی نہیں کیا جا سکتا۔ ناول کی زبان کے بارے میں مغربی نقادوں کا کہنا ہے کہ اس میں بناؤ سنگار نہیں ہونا چاہیے، یعنی کہ بناوٹی زبان نہیں ہونی چاہیے، اور جس کی وجہ سے نقصان یہ ہوتا ہے کہ قاری کی جو اصل موضوع کی توجہ ہونی چاہیے وہ بھٹک جاتی ہے۔
تو اور وہ الجھ جاتا ہے آرائش میں، تو آئینے کی مانند اس کی زبان ہونی چاہیے، یا پھر ہم یوں کہیں گے کھڑکی میں لگے اس شیشے کے مانند جس سے آریا پار سب صاف نظر آتا ہے۔ اسے رنگ دیجئے تو باہر کا منظر اپنے اصلی روپ میں نظر نہیں آئے گا، بلکہ اس کا بھی رنگ بدل جائے گا۔ اسی لیے فکشن نگار کا فرض ہے کہ اس شیشے کو صاف کرتا ہے، مطلب یہ کہ صاف اور سادہ زبان استعمال کرے، مگر اتنی رعایت تو کرنی ہوگی کہ موضوع کے مطابق مصنف سادہ زبان سے انحراف بھی کر سکتا ہے۔ اب یہاں پہ یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ زبان جو ہے صاف اور سادہ ہونی چاہیے، لیکن کبھی کبھی اس سے انحراف بھی کیا جا سکتا ہے۔ مثال کے طور پر امراء و جانادار میں ادبی اور شاعرانہ ماحول پیش کرنا ہے تو وہاں ادبی زبان کا استعمال ضروری قرار ہو جاتا ہے۔ تو یہاں یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ زبان کو بہت زیادہ اہمیت بھی ہے۔ اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو اجزاء ترکیبی ناول کے قصہ، پلاٹ، کردار نگاری، مکالمہ نگاری، منظر کشی ہے، نقطہ نظر ہے، زمان و مکان ہے، اور اس کی زبان ہے، یہ ضروری ہے، ان کو برتا جانا چاہیے، اور ان سے ناول میں ایک معیار پیدا ہوتا ہے، یا پھر ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ اس طرح سے ان اجزاء کو برتنے سے ناول نگاری بلند پایہ ناول نگاری کہلاتی ہے۔ اب اس طرح ناول کی تعریف اور ناول کے اجزاء ترکیبی ہم نے آج دیکھی ہیں۔ اب آئندہ لیکچر میں انشاءاللہ ہم پھر ناول کا آغاز و ارتقا دیکھیں گے۔ شکریہ۔